السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. حضرات السامعين، اللہ رب العالمين قرآن حکیم کے اندر ارشاد فرماتے ہیں، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. اے ایمان والو، تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کیا ہے؟ اللہ کا قرآن اور پیارے پیغمبر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یعنی جس چیز کا وہ تمہیں حکم دیتے ہیں وہ کام کرو، جس کام سے تمہیں منع کرتے ہیں اس کام سے رک جاؤ. یہ ہے اصل میں اللہ اس کے رسول کی اتباع اور اطاعت. آج ہم اگر اپنے معاشرے میں ہم دیکھیں تو ہمارے اندر جہاں پر ہم اچھے اعمال کرتے ہیں، ہم نیک اعمال کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اندر بے تحاشا برائیاں بھی آ چکی ہیں. بے تحاشا ہمارے ان وہ اعمال بھی آ چکے ہیں، ہماری زندگی میں وہ کام بھی آ چکے ہیں جن کاموں سے پیارے پیغمبر نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. جیسا کہ ہماری زندگی میں ایسے ایسے معاملات، ایسے ایسے کام ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگ، ایسے کام کرنے والوں پر لعنت بھیجی ہے، اس کے باوجود بھی ہم ان برائیوں کو، ان کاموں کو چھوڑنے پر آمادہ نہیں ہوتے. اگر ہم اس چیز کو سوچیں، ہم دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان اقدس سے، مقدس اور پیاری زبان سے لعنت بھیج رہے ہیں، اور وہ آپ کی بھیجی ہوئی لعنت وہ انسان کے اوپر اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ تو ہم اتنی بڑی وحید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے پڑھنے، سننے اور سنانے کے بعد بھی اس پر عمل کرنا شروع نہ کریں گے تو یقین مانیے ہم تباہی کی طرف جا رہے ہیں. یہ تھوڑی ہے کہ انسان بس کام کرتا جائے کرتا جائے، یعنی جس کام کا کہا جائے وہ کرے، جس کام سے روکا جائے اس سے رکنا بھی یہ ایمان ہے. اگر ہم اس سے رکتے نہیں ہیں تو گویا کہ ہم پھر اللہ اس کے رسول کی اطاعت نہیں کر رہے. اسی حوالے سے ایک حدیث دیکھتے ہیں. عام معاشرے میں ہمارے اندر یہ بہت زیادہ برائی پائی جاتی ہے، اس میں دو چیزیں بیان کی گئی. ایک چیز کا تعلق عورتوں کے ساتھ ہے اور دوسری چیز کا تعلق ہے قبروں پر چراغ جلانے کے حوالے سے. اگر ہم یہ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پڑھ لیں، اس چیز کو ذرا سن لیں اور ذہن نشین کر لیں، اگر تنہائی میں بیٹھ کر سوچ لیں اور دیکھ لیں، فکر کر لیں اس کے اوپر کہ یہ کتنا بڑا ہم جرم کرتے ہیں، ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قدر ناراض کر رہے ہیں، تو یقین مانیے ہم یہ کام کرنے پہ کبھی آمادہ نہیں ہوں گے. جیسے کہ ہمارے معاشرے میں آج کل کیا ہوتا ہے، عورتیں جو ہیں وہ قبروں کی زیارت کے لیے جاتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت کرنے سے عورتوں کو منع فرمایا، اور وہ عورتیں قبروں کی زیارت کے لیے جا رہی ہیں اور پھر قبروں کے اوپر میلے لگائے جاتے ہیں، قبروں کے اوپر محافل ہوتی ہیں، قبروں پہ نظر و نیاز ہوتی ہیں، ان سب پروگراموں کے اندر چڑھاوے جو ہے وہ دیے جاتے ہیں، تو ان سب پروگراموں کے اندر وہ عورتیں شریک ہوتی ہیں. ہم اگر دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہماری عورتوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت کرنے کا حکم دیا یا اس سے منع کیا، تو منع کیا تو کیسے کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر عورتوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، لعن اللہ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زائرۃ القبور والمتخذین علیہ المساجد والسرج. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث مبارکہ ابو داؤد میں، ترمذی میں، نسائی میں، تینوں کتابوں کے اندر یہ حدیث موجود ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے ایسی عورتوں پر جو قبروں کی زیارت کے لیے جاتی ہیں اور پھر قبروں کی زیارت پہ جانے کے لیے وہاں پر جا کر ان کے پڑاؤ بن جاتے ہیں، وہاں پر جا کر ٹھہرتی ہیں، وہاں پر جا کر بیٹھ جاتی ہیں، وہاں پر مرد ہوتے ہیں، غیر محرم لوگ ہوتے ہیں، ان کے درمیان وہاں پر بیٹھنا یا وہاں پر جا کر ان کا، بعض یہاں تک کہ لوگ قیام کرتے ہیں وہاں پر، اعتکاف کرتے ہیں لوگ وہاں پر، نظر و نیاز کرتے ہیں، وظیفے پڑھتے ہیں، درود و سلام پڑھتے ہیں وہاں. اللہ کے بندو، ہم کس ڈگر پہ جا رہے ہیں؟ اللہ کے نبی ہمیں کیا فرما رہے ہیں؟ یہ عورتیں اتنی تو اللہ معاف کرے، آج کل مرد نہیں ہوتے قبروں کی زیارت کے لیے جتنی عورتیں ہوتی ہیں، اور سب سے زیادہ ان کو منع فرمایا، لعنت بھیجی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو ہم کس طرح کے مسلمان ہیں؟ کیسے ہم اللہ کے نبی کے فرما بردار ہیں؟ ویسے ہم کہتے ہیں ہم اللہ کے نبی کے دیوانے ہیں، نبی کے عاشق ہیں، نبی کے ماننے والے ہیں، نبی کے ہم بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، لیکن نبی کی بات کو ماننے کے لیے ہم تیار نہیں ہوتے. یہ کس طرح کا ہمارا ایمان ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات غور سے سن لو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے زائرۃ القبور، ایسی عورتوں پر جو قبروں کی زیارت کے لیے جاتی ہیں.
اور یہ قبریں, یہ قبریں جو آج کے دربار وغیرہ وہاں پر اور دوسری قبور پر جا کر وہاں پر بیٹھنا, وہاں پر زیارت کرنا, وہاں بیٹھنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے. اور دوسرا وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, وسوجا, وہاں پر چراغ جلائے جاتے ہیں. قبر پر چراغ جلانے والے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے, شدت کے ساتھ لعنت ہے ایسے انسان پر. آج جاؤ دیکھو جاتے ہیں, چراغ جلائے جاتے ہیں, قبروں پر چراغ جلتے ہیں, دن رات چراغ جلائے جا رہے ہیں. باہر چراغ جلانے کا کیا مقصد ہے؟ قبر کے اندر روشنی جو ہے وہ انسان کے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہے, اچھے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہے. اور ہمارے مسلمان کس طرف چل رہے ہیں, اور وہ عورتیں جو زیارت کرنے والی ہیں ان پر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت. اور جو قبروں پر چراغ جلاتے ہیں, اگربتیاں جلانا, بس کہتے ہیں چراغ نہیں جلایا چلو اگربتیاں جلا دو, نہ دکھایا اگربتیاں جلائیں یا چراغ جلائیں, یہ سب جو ہے وہ آگ جلا رہے ہیں. ہم قبر کے اوپر آگ جلاتے ہیں, آگ سے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرمایا ہے. آگ سے ہم بچنے کے لیے ہم کلمہ پڑھتے ہیں, ہم چراغ جلا کر, ہم دیے جلا کر ان قبروں پہ رکھ دیتے ہیں, ان کو چراغا کر دیتے ہیں. میرے بھائیوں, ہم سوچتے کیوں نہیں, ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی طرف توجہ کیوں نہیں کرتے؟ آؤ چھوڑو ساری باتوں کو, میرے نبی کی بات کو سنو, میرے نبی کیا فرما رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو قبروں پر جا کر وہاں پر چراغ جلاتے ہیں, اور وہ جو عورتیں زیارت کرنے کے لیے جاتی ہیں, ان پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے. اللہ کے نبی کی زبان مقدس سے نکلی ہوئی لعنت, وہ کیسے لوگ بچ جائیں گے؟ اس لیے میرے بھائیوں, میرے دوستوں, بزرگوں, میری ماؤں بہنوں, ذرا توجہ کرو, سوچو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں, اور ایسی برائی سے بچیں, ہم ایسے معاملات سے بچیں جن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق اور سچ بیان کرنے کی, اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام.